سیون سی نیوز میں آپ کا استقبال ہے۔ چیف منسٹر کیجریوال کو سپریم کورٹ سے عبوری ضمانت۔ سپریم کورٹ نے دہلی کے چیف منسٹر اروند کیجریوال کی عبوری ضمانت کی درخواست منظور کر لی ہے۔ اروند کیجریوال کو 1 جون تک کے لیے عبوری ضمانت دے دی گئی ہے۔ سپریم کورٹ میں سماعت کے دوران کیجریوال کی درخواست ضمانت پر سماعت کرتے ہوئے عدالت نے انہیں عبوری راحت دے دی۔ سپریم کورٹ نے کیجریوال کو عبوری ضمانت عطا کرتے ہوئے بعض شرائط رکھی ہے، جن میں نمایاں یہ ہے کہ عام آدمی پارٹی لیڈر چیف منسٹر آفس نہیں جا سکیں گے۔ عدالت نے کہا کہ 21 دن یہاں رہنے اور وہاں رہنے میں کوئی فرق نہیں ہونا چاہیے۔ ہم عبوری حکم جاری کر رہے ہیں جس میں انہیں 1 جون تک ضمانت حاصل رہے گی اور وہ 2 جون کو خود سپردگی اختیار کریں گے۔ کیجریوال پر جو شرائط عائد ہے وہ وہی ہے جو عام آدمی پارٹی کے ایک اور لیڈر سنجے سنگھ پر گزشتہ ماہ ضمانت کے ساتھ عائد کی گئی ہے۔ واضح رہے کہ اروند کیجریوال کو شراب گھوٹالے سے جڑے معاملے میں ای ڈی نے گرفتار کر لیا تھا۔ تاحال سرکاری ایجنسی نے چیف منسٹر دہلی کی ضمانت کے خلاف مخالفت کی تھی۔ کیجریوال کی عبوری ضمانت کی منظوری کے ساتھ ہی عام آدمی پارٹی کے ارکان و قائدین میں جوش و خروش دیکھا گیا اور انہوں نے کہا کہ آج امید کی کرن پیدا ہوئی ہے۔ پارٹی نے عدالت عظمیٰ سے اظہار تشکر کیا۔ کیجریوال کے نائب منیش سسوڈیا ہنوز جیل میں ہیں۔ سپریم کورٹ نے ان کو ضمانت دینے سے مسلسل انکار کیا ہے۔ اس کے علاوہ تلنگانہ کی بی آر ایس لیڈر اور قانون ساز کونسل کے کویتا بھی یہی اس کام کے سلسلے میں جیل میں ہے۔ بیورو رپورٹ، 7C نیوز۔